لائسنس ہے میں نوجوانوں پہ دار ہو جاؤں آج نہیں جگہ تو کب جاؤ گے بابا تجھے ہندوستان سے بھگانے کی بات چل رہی ہے ہندوستان پہ مسلمان آج سے نہیں ہے دنیا کا سب سے پہلا انسان وہ دنیا کا سب سے پہلا انسان حضرت آدم ماشاء اللہ آدم آئے ہیں جنت سے تو امریکہ برطانیہ میں نہیں اسی ہندوستان Hey, no, John! Hey! Abhi, don't fight!
خوبصورت ہے اور کیوں نہ ہو تنا تن اور بھائی آل رسول بیٹھے ہو سامنے اللہ کے ولی قدر ہو سامنے در گھر گھر دیکھو یہ وہ ہے جن کے بارے میں میرے ایک امام نے کہا تھا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا Thank you.
کرو جنت میں جانے کے لیے کمپٹیشن کرو ماشاءاللہ پڑے جی اس لیے تو کسی صاحب نے کہا تھا ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگ ہیں سب لوگ تقریر سننے کے موڈ میں ہیں ابھی تقریر شروع نہیں کیا